बलवाइयों ने दोबारा हमला किया होगा। अल्लाह वसाया तो ज़ख्मी था, उसने कैसे उनका सामना किया? रहीमदाद ने इस्तफसार किया। उस रात के बाद हमला नहीं हुआ। जमीला ने रहीमदाद को वजाहत से बताया। मैंने उसी रात फैसला कर लिया था, मुझे अल्लाह वसाया से फ़ौरन ब्याह कर लेना चाहिए, वरना वो मुझे बचाने की कोशिश में मारा जाएगा। मैंने जब उसे ये बात कही तो वो तैयार नहीं हुआ। कहने लगा, मैं ठहरा जांगली और तू इतने बड़ी ज़मींदार की धी। मज़ारे का ज़मींदार की धी से कैसे रिश्ता हो सकता है? ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैंने उसके कंधे पर सर रख दिया और फूट फूट कर रोने लगी। तब अल्लाह वसाया ने प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरा और मेरे आंसू पहुँचे। उसी सुबह में अल्लाह वसाया के साथ पिंड की मस्जिद में गई। मुल्ला जी ने सबके सामने मुझे कलमा पढ़ाया। मैं मुसलमान हो गई। मेरा नाम जमीला रखा गया। उसी रोज़ मुल्ला ने अल्लाह वसाया के साथ मेरा निकाह पढ़ा दिया। बस जी, इस तरह हमारा ब्याह हुआ। मैं पार्वती न रही, अल्लाह वसाया की जमीला बन गई। ये मेरा नया जीवन था और ये नया जीवन मुझे अल्लाह वसाया ही ने दिया था। अल्लाह वसाया की माँ भी निकाह में शामिल हुई थी? नहीं जी, वो तो इतनी नाराज़ हुई, उसी रोज़ पिंड छोड़कर अपने छोटे पुत्र के पास शेखुपुरा चली गई। अल्लाह वसाया उसे वापस लाने कई बार शेखुपुरे गया पर वो ना आई। बहुत ज़िद्दी और हठीली थी। 2 बरस हुए उसका मरण हो गया। अल्लाह वसाया का भाई भी कभी यहाँ नहीं आया। सुना है वो कराची चला गया। उसके बारे में कुछ और पता नहीं चल सका। सूरज गुरूब हो रहा था। धूप बुलंदियों पर पहुंच चुकी थी। मज़ारे और किसान मवेशियों को हंकारते घरों को लौट रहे थे। रहीमदाद और जमीला खामोश बैठे थे। नौकर ने लस्सी से भरे हुए गिलास दोनों के सामने मेज़ पर रख दिए। जमीला ने लस्सी का घोंट भरते हुए कहा, बरसों बाद मैंने अपने बारे में किसी को इतनी बातें बताई हैं। लगता है बहुत हल्की फुल्की हो गई हूँ। उस रात से मैं बहुत बेकल थी जब हरदयाल और चाचा मुझे लेने यहाँ आए थे। कुछ भी चंगा नहीं लगता था। बार बार रोने को जी करता। रात को नींद भी ना आती। आज मैं आराम नाल सो सकूंगी। मानो मेरे मन का बोझ उतर गया। रहीमदाद फौरी रद्देमल का इजहार न कर सका। वो जमीला की बिपता के होशरुबा और हैरतंगेज ताने बाने में उलझ कर रह गया। उसी असना में हवेली के अंदर से जमीला की बेटी नैना के ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ उभरी। जमीला बड़बड़ाती हुई उठी। लगता है बहन भाई में झगड़ा हो गया। खेलते खेलते लड़ने लगते हैं। वो तेज़ कदम उठाती हवेली की जानिब रवाना हो गई। रहीमदाद उसे दूर तक देखता रहा और उसके जाने के बाद गुमसुम बैठा रहा। शाम हो गई। अंधेरा बढ़ने लगा। रहीमदाद उठा और बोझल कदमों से मेहमान खाने की सिमत बढ़ा। वो निढाल नजर आ रहा था। तीसरे रोज़ अल्लाह वसाया वापस आ गया। शाम को वो बाग में रहीमदाद से मिला। खिलाफ मामूल वो बुझा बुझा लग रहा था। उसका चेहरा उतरा हुआ था। आंखें खाली खाली और वीरान थीं। रहीमदाद ने चाहा उसकी परेशानी का सबब मालूम करे, मगर अल्लाह वसाया ज़्यादा देर नहीं बैठा। माजरत के अंदाज में बोला, माफ़ करना चौधरी, मेरी तबीयत आज कुछ गड़बड़ है। कल तुझसे आराम से गलबात करूँगा। वो चला गया। जमीला के भाई हरदयाल और चचा के बारे में ना अल्लाह वसाया ने कुछ कहा, न रहीमदाद ने उनका जिक्र छेड़ा। अल्लाह वसाया अब हर वक्त चुप चुप रहता। बहुत कम बात करता और बात करते करते खो जाता। जब भी मिलता कुछ सोचता नज़र आता। कई रोज़ गुजर गए मगर अल्लाह वसाया के चेहरे पर पहली सी ताजगी और शगुफ्तगी दिखाई न दी। ऐसा महसूस होता जैसे वो अंदर ही अंदर सुलग रहा हो। उसे कोई बड़ा सदमा पहुंचा था। रहीमदाद ने कई बार हिम्मत करके पूछा भी मगर वो टाल गया। इन्हीं दिनों एक शाम जमीला बाग में आई। रहीमदाद पहले से बैठा था। वो भी एक तरफ बैठ गई। अल्लाह वसाया गांव में नहीं था, कहीं गया हुआ था। थोड़ी देर बाद फाता आ गई। वो जमीला के पैरों के पास घास पर बैठते हुए बोली, बहन जी, ताजा की ससुराल वाले अगले महीने के पहले जुम्मे को आ रहे हैं। उसने उंगलियों पर हिसाब लगाया। आज के 26वें दिन ब्याह की तारीख मांगने आ रहे हैं। कब तक ब्याह करना चाहते हैं? जमीला ने पूछा। उनका इरादा तो छेती नाल करने का है, फाता ने जवाब दिया, पर अपने पास तो कुछ भी नहीं। तू क्यों चिंता करती है? तुझे मुझ पर विश्वास नहीं?
تجھ سے کہہ تو چکی ہوں میں تاجہ کا بیاہ خوب دھوم دھڑکے سے کروں گی، تاجہ تیری نہیں میری بھی دھی ہے۔ فاتح کا چہرہ کھل اٹھا۔ تو جی میں کہلوا دوں وہ ساہے کے لیے آ جائیں؟ بالکل کہلوا دے، ان کو یہیں حویلی میں لانا، پر یہ تو سوچ جلدی کیسے بیاہ ہو سکتا ہے اتنی گرمی میں؟ اس نے گردن اٹھا کر اوپر دیکھا، چند لمحے سوچتی رہی، پھر اس نے اپنی رائے کا اظہار کیا، ساون ٹھیک رہے گا۔ مگر فوراً اس نے اپنا ارادہ بدل دیا، پر ساون میں تو زبردست برکھا ہوتی ہے، سگائی کا کیا مزہ آئے گا؟ یہ کیا گل ہوئی، جنج چڑھے اور اوپر بادل گرجتے ہوں، بجلی چمکتی ہو، چاروں طرف پانی ہی پانی ہو، نہ ٹھیک سے ملنی ہو نہ سٹھنیاں، ماغ کیسا رہے گا؟ نا بہن جی، ماغ تو بہت دور ہے۔ فاتح رضامند نہیں ہوئی، وہ لوگ بیاہ میں اتنی دیری نہیں چاہتے، سوچ لے جب کہے گی تیاری ہو جائے گی۔ جمیلہ نے اڑنے کی مطلق کوشش نہیں کی۔ تیری تاجہ تو بہت سندر مٹیار ہے، اس کا بیاہ بھی سندر ہونا چاہیے، سمے بھی ویسا ہی ہونا چاہیے، آگے تیری مرضی، میں نے کیا لینا؟ میرا کیا ہے جی، تسی سسرال والوں کو تیار کر لینا۔ فاتح نے مسکرا کر کہا، اے گل ہے تو ساہے کا معاملہ مجھ پہ چھوڑ دے، میں انہیں راضی کر لوں گی، کوئی شبھ گھڑی ہونی چاہیے، اس کے بارے میں مل جل کر طے کر لیں گے۔ فاتح اٹھتے ہوئے بولی، بہن جی ساہے کا دن یاد رہے گا نا؟ بالکل یاد رہے گا۔ جمیلہ بھی کھڑی ہو گئی اور فاتح کے ساتھ ساتھ باغ سے چلی گئی۔ رحیم داد کو حیرت ہوئی، اللہ وسایا کے برعکس جمیلہ کے چہرے پر پہلی سی تازگی تھی اور ویسا ہی نکھار تھا، اس کے رویے میں بھی وہی شگفتگی تھی جو مسکراہٹ بن کر اس کے ہونٹوں پر ہر وقت رقصہ رہتی تھی۔ اللہ وسایا نہ باغ میں آیا نہ رات کو مہمان خانے میں، وہ دوسرے روز دن چڑھے رحیم داد کے پاس آیا، اس کا چہرہ اب بھی اترا ہوا تھا۔ کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا، چودھری میں 2 گھنٹے بعد لاہور جا رہا ہوں، جمیلہ اور دونوں بچے میرے ساتھ جائیں گے، کوئی خاص کام ہے لاہور میں؟ رحیم داد کے استفسار میں حیرت تھی۔ خاص ہی کام ہے، اللہ وسایا نے کام کی نوعیت کے بارے میں کچھ نہیں بتایا، تجھے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، میں نے نوکروں کو بول دیا ہے، آرام سے رہ، یہ تیرا ہی گھر ہے، جس چیز کی ضرورت ہو منگوا لینا۔ کب تک واپسی ہوگی؟ رحیم داد نے پوچھا۔ 3-4 روز تو لگ ہی جائیں گے، زیادہ دن بھی ہو سکتے ہیں۔ رحیم داد دریافت کرنا چاہتا تھا وہ ملتان سے واپسی کے چند ہی روز بعد لاہور کیوں جا رہا ہے اور جمیلہ کو کس لیے اپنے ساتھ لے جا رہا ہے۔ اس کے ذہن میں کلبلی مچی ہوئی تھی، مگر اللہ وسایا نے اسے موقع ہی نہیں دیا، وہ فوراً باہر چلا گیا۔ اللہ وسایا اسی روز بیوی بچوں کے ہمراہ لاہور روانہ ہو گیا۔ رحیم داد بالکل تنہا رہ گیا، وہ بار بار اللہ وسایا کے بشرے سے ٹپکتی ہوئی پریشانی کے بارے میں غور کرتا، جتنا وہ غور کرتا اللہ وسایا کا رویہ اسے پراسرار نظر آتا۔ وہ دن بھر کمرے میں بند ہو کے حسب معمول چودھری نور الہی مرحوم کے جعلی دستخط بنانے کی مشق کرتا رہتا، شام کو نہا دھو کر ٹہلتا وہ باغ کی جانب نکل جاتا، رات کا کھانا مہمان خانے یا باغ میں کھاتا، مہمان خانے کی چھت پر بندوق سراہنے رکھ کر سوتا اور بہت چوکنا سوتا، ذرا کھٹکا ہوتا وہ بندوق پر ہاتھ رکھ کر اٹھ بیٹھتا۔ احمد صحتیاب ہو گیا تھا، وہ رات کو آنگن میں سوتا، اس کے آنے سے رحیم داد کو خاصی ڈھارس ہو گئی۔ اللہ وسایا 9ویں روز بیوی بچوں کے ساتھ صبح واپس آ گیا، مگر رحیم داد سے نہیں ملا۔ شام کو رحیم داد باغ میں بیٹھا تھا، اللہ وسایا آیا، جمیلہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ اس دفعہ نہ صرف اللہ وسایا کے چہرے پر بلکہ جمیلہ کے چہرے پر بھی پریشانی برس رہی تھی۔ دونوں کچھ دیر گم سم بیٹھے رہے، پھر اللہ وسایا نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور بجھے ہوئے لہجے میں بولا، چودھری یہ حویلی ہم نے جلد ہی خالی کرنی ہوگی۔ رحیم داد ششدر رہ گیا، اس نے گھبرا کر پوچھا، کیوں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم مقدمہ ہار گئے، پہلے ملتان میں ہارے، پھر لاہور میں ایڈیشنل کمشنر بحالیات کے پاس اپیل کی، اس نے اپیل نامنظور کر دی، حویلی اور ہماری ساری اراضی متروکہ جائیداد قرار دے دی گئی۔ اللہ وسایا نے ٹھنڈی سانس بھری، یہ حویلی اور زمین جمیلہ کے پیو کی ملکیت تھی،
اس کی دی ہونے کے ناطے جمیلہ کے نام پر یہ میرے پاس تھی، پر سرکار نے جمیلہ کو وارث ماننے سے انکار کر دیا۔ چودھری یہ تو دیکھ، میرے پیو کی تو بہت اراضی تھی، اس کی 2000 ایکڑ سے اوپر زمین احسان علی شاہ نے دبا لی، پر اس کا قبضہ مان لیا گیا۔ جمیلہ نے دل گرفتہ ہو کر گلہ کیا۔ ویسے اس کے پاس پہلے ہی 200 مربع کے لگ بھگ اراضی تھی۔ یہ 1857 میں انگریزوں کی مدد کرنے اور وفاداری دکھانے پر اس کے پرکھوں کو ملی تھی۔ اس کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ انگریز کا راج تھا تب اس کی چلتی تھی، اب انگریز کا راج نہیں رہا تب بھی اس کی چلتی ہے۔ اس نے ہمارے خلاف درخواست لگائی تھی، ہم نے اپنی زمین کی واپسی کے لیے اس کے خلاف درخواست لگائی تو کوئی انکوائری نہ ہوئی، کیول اس کی درخواست پر فٹافٹ انکوائری کا حکم جاری کر دیا گیا۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری۔ اللہ وسایا ہار گیا، احسان شاہ جیت گیا۔ اسے تو جیتنا ہی تھا، اس کی اوپر تک پہنچ ہے، وزیروں اور افسروں سے یاری ہے، اس کے پتر اور جنوائی بھی بڑے افسر ہیں، وہ نہ جیتے گا تو کیا میں جیتوں گا؟ اللہ وسایا نے اپنی مجبوری کا اظہار کیا۔ ٹھیک ہی کہہ رہا ہے۔ جمیلہ کا لہجہ تھیکا اور مزید تلخ ہو گیا۔ احسان شاہ نے تو جیتنا ہی جیتنا تھا۔ احسان شاہ کے پرکھے بھی تیرے پرکھوں سے جیتے تھے، جنہوں نے اپنی دھرتی کو انگریزوں کی غلامی سے بچانے کے لیے جنگ لڑی تھی، بغاوت کی تھی۔ وہ باہنیوال تھے، ہار گئے تو ان سے زمین، مویشی، عزت آبرو سب کچھ چھین لیا گیا، انہیں تباہ و برباد کر کے جانگلی بنا دیا گیا۔ احسان علی شاہ کے پرکھوں نے انگریزوں کے کارن غداری کی، آزادی کا سودا کیا، ان کے ساتھ مل کر باہنیوال باغیوں اور ورودھیوں کو کچل دیا۔ انگریزوں نے خوش ہو کر انہیں عزت دی، شان دی، سید اور شاہ جی کہا اور سید اور شاہ جی بنا بھی دیا۔ ایسی باتیں کیوں کرتی ہے؟ اللہ وسایا نے بجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں نے جھوٹ تو نہیں کہا؟ جمیلہ اسی تلخی سے بولی۔ میں نے تاریخ کی کتابوں میں جو پڑھا ہے وہ بتا رہی ہوں۔ اس نے نفرت سے منہ بگاڑا۔ سر ڈینزل ایبٹسن بہت بڑا انگریز افسر ہوتا تھا۔ اس نے پنجاب کی قوموں اور جات برادریوں کے بارے میں ایک کتاب بھی لکھی ہے، اس کا نام ہے پنجاب کاسٹس۔ ایبٹسن نے اس میں لکھا ہے 1857 کے غدر میں باہنیوال ودروہیوں نے انگریز فوجوں کو بہت تنگ کیا، وہ لٹیرے اور جانگلی تھے، سو باہنیوال آج تک جانگلی کہلاتے ہیں۔ تو خود سوچ، انگریز کی مونچھ کا بال خاندانی جاگیردار سید احسان علی شاہ ایک باہنیوال جانگلی اور معمولی مزار اللہ وسایا کو کیسے زمیندار دیکھ سکتا ہے؟ تبھی تو اس نے اللہ وسایا سے زمینداری چھین لی۔ اس کی پگ کا ترا اور اونچا ہو گیا۔ احسان شاہ میری زمینداری ہی سے نہیں، تیرے اسکول سے بھی خار کھاتا ہے۔ اسکول سے کیوں خار کھاتا ہے؟ اسکول نے احسان شاہ کا کیا بگاڑا ہے؟ رحیم داد نے حیرت زدہ ہو کر اللہ وسایا سے دریافت کیا۔ وہ میرے اسکول سے سخت ناراض ہے، وہ یہ نہیں چاہتا جانگلیوں اور کمیوں کے بچے پڑھ لکھ کر یہ جان لیں کہ وہ جانگلی اور کمی کیوں ہیں اور احسان شاہ کیسے جاگیردار بن گیا۔ انہیں پتہ چل جائے گا کہ اس کے پرکھے اپنے انگریز حاکموں کے جوتے چاٹتے تھے، ان کے سامنے کتوں کی طرح دم ہلاتے تھے۔ جمیلہ کے ہونٹوں پر زہر خند نمودار ہوا۔ یہ ہے احسان علی شاہ کی اصلیت، جس کے بل پر وہ شاہ جی بنا پھرتا ہے، اپنے کو خاندانی جاگیردار رئیس بتاتا ہے۔ اللہ وسایا اور رحیم داد خاموش بیٹھے رہے۔ جمیلہ کے چہرے پر جھنجھلاہٹ اور نفرت سرخی بن کر پھیل گئی۔ وہ ہانپنے کے انداز میں گہری گہری سانسیں بھر رہی تھی۔ اب کیا ہوگا؟ رحیم داد نے سکوت توڑا۔ ہونا کیا ہے؟ وہی جو میں نے کہا ہے۔ اللہ وسایا نے جواب دیا۔ کب تک حویلی خالی کرنی ہوگی؟ 10 روز کے اندر اندر حویلی خالی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ وسایا کھڑا ہو گیا۔ جمیلہ اور رحیم داد بھی کھڑے ہو گئے۔ تینوں باغ سے نکلے اور مہمان خانے میں پہنچے، مگر اللہ وسایا ٹھہرا نہیں، حویلی میں کھلنے والے دروازے کی جانب بڑھا۔ جمیلہ اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ رحیم داد نے شام کی دھندلی روشنی میں دیکھا جمیلہ تھکی ہوئی اور نڈھال نظر آ رہی ہے، اس کے قدم ڈگمگائے۔ اللہ وسایا نے اسے سنبھال لیا۔ جمیلہ نے اس کے بازو پر اپنا سر ٹکا دیا، شاید وہ رو رہی تھی۔ رحیم داد اس کا چہرہ نہ دیکھ سکا، صرف یہ دیکھ سکا اللہ وسایا اس کا کندھا بڑے پیار سے تھپک رہا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے سہارے سنبھل کر چلتے ہوئے حویلی میں داخل ہو گئے۔
رحیم داد مہمان خانے میں تنہا رہ گیا۔ احمد بھی نہیں تھا۔ وہ آنگن میں پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا۔ یہ ویران اور اداس شام تھی، اور اس سے بھی زیادہ اداس رحیم داد تھا۔ اب کیا ہوگا؟ وہ کس کے پاس جائے گا؟ کہاں جائے گا؟ کیسے جائے گا؟ ان سوالات کا اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ زندگی ایک بار پھر اسے بوجھ نظر آنے لگی۔ وہ بے چین اور مضطرب تھا۔ احمد کھانا لایا، مگر وہ آدھی روٹی بھی نہ کھا سکا۔ بستر پر لیٹا تو آنکھوں میں نیند نہیں تھی۔ رات کروٹیں بدلتے کسی نہ کسی طور کٹی۔ سویرے اٹھا تو وہی الجھن اور پریشانی دامنگیر تھی۔ دوپہر ہوئی، رات ہوئی، نہ اللہ وسایا نظر آیا نہ جمیلہ۔ دوسرا دن بھی گزر گیا۔ رحیم داد نے سوچا دونوں گاؤں چھوڑنے کی تیاریوں میں مصروف ہوں گے۔ ذمہ داری کا بہت بڑا بکھیڑا ہے، انہیں جانے سے پہلے ہر کام نمٹانا ہے۔ رحیم داد کو بھی اب کوٹلہ ہرکشن سے کہیں نہ کہیں جانا تھا۔ اللہ وسایا اسے پہلے ہی صورت احوال سے خبردار کر چکا تھا۔ اس نے سویرے سویرے نائی بلوایا، بال کٹوائے، داڑھی کی تراش خراش کرائی، حجامت بنوانے کے بعد غسل خانے میں گیا، نہا دھو کر اجلے کپڑے پہنے، کنگھی سے سر اور داڑھی کے بال سنوارے، آنکھوں پر اینک لگائی اور دیوار میں لگے ہوئے آئینے کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے کا زخم کب کا مندمل ہو چکا تھا، مگر اس کے بائیں رخسار پر لگ بھگ 4 انچ لمبا نشان ہلال کی شکل میں چھوڑ گیا تھا۔ اس نے گردن ادھر ادھر گھما کر اپنے چہرے پر مختلف زاویوں سے نظر ڈالی، زیر لب مسکرایا۔ اب اس کی شکل و شباہت میں اتنا فرق آ چکا تھا کہ اسے شناخت کرنا آسان نہیں تھا۔ چہرے مورے سے وہ اس قدر مختلف بن چکا تھا، لاری یا ٹرین سے بھی سفر کر سکتا تھا۔ آئینے میں اپنا عکس دیکھتے ہوئے اس نے طے کیا وہ کوٹلہ ہرکشن شام ہونے سے پہلے چھوڑ دے گا۔ مونٹگمری اسٹیشن جانے کے بجائے لاری سے پاک پتن جائے گا اور رات کی ٹرین سے لودھرا پہنچ کر بہاولپور کے راستے سندھ کی طرف نکل جائے گا۔ سکھر، شکارپور، نوابشاہ یا سندھ کے کسی بھی علاقے میں چلا جائے گا۔ چودھری نور الہی کے کلیم کی بنیاد پر زرعی زمین اور مکان الاٹ کرانے کی کوشش کرے گا۔ جب تک الاٹمنٹ نہیں ملے گا کہیں دکان کھول لے گا یا کوئی اور کاروبار شروع کر دے گا۔ لالی کی دی ہوئی 3000 سے اوپر رقم اس کے پاس موجود تھی۔ اس رقم سے وہ بہت کچھ کر سکتا تھا۔ سندھ میں کسی جان پہچان والے کے ملنے کا امکان بھی کم تھا۔ وہ چودھری نور الہی کے روپ میں اطمینان سے نئی زندگی کا آغاز کر سکتا تھا۔ وہ اب چودھری نور الہی بن کر ہی زندہ رہنا چاہتا تھا۔ رحیم داد کو وہ بہت پہلے ختم کر چکا تھا۔ بیگمہ کے قتل کے بعد رحیم داد سے اس کے سماجی وجود کا آخری رشتہ بھی ٹوٹ گیا تھا۔ یہ پھانسی کا خطرہ مول لے کر رحیم داد کو زندہ رکھنے کی آخری کوشش تھی، جس میں وہ اپنی اکلوتی بہن کو بھی داؤ پر لگا چکا تھا۔ وہ کس کے لیے رحیم داد بن کر زندہ رہتا؟ نورا کے لیے، بچوں کے لیے۔ اس نے نفرت سے منہ بگاڑا۔ نورا مر گئی، اس کے ساتھ بچے بھی مر گئے۔ اب اس کا کوئی رشتہ نہیں رہا تھا۔ رحیم داد اس کے لیے ماضی کے کباڑ خانے کا حصہ بن چکا تھا، زنگ خوردہ، بوسیدہ، بیکار اور فضول۔ احمد ناشتہ لے کر کمرے میں آیا۔ اس کا چہرہ بھی مرجھایا ہوا تھا، وہ اداس اور مزمحل لگ رہا تھا۔ رحیم داد نے لسی کا گھونٹ بھر کر اظہار ہمدردی کے طور پر پوچھا، حمدے تو پریشان لگ رہا ہے، بات کیا ہے؟ پریشانی کی تو جی گل ہی ہے، وہ بجھے ہوئے لہجے میں بولا۔ تینوں تو پتہ ہی ہے ذمہ دار مقدمہ ہار گیا، وہ ذمہ دارنی کے ساتھ پنڈ چھوڑ کر جا رہا ہے۔ تینوں کیسے پتہ چلا؟ میں تو جی پتہ چل ہی جاتا، میں تو حویلی کا نوکر ٹھہرا، پر اب تو یہ بات سب جانتے ہیں، ذمہ دار ہی نے سب کو بتایا ہے۔ پنڈ میں ہر جگہ اسی کا چرچا ہے، سب دکھی ہیں، کیا مزارے کیا کمی، سبھی ذمہ دار اور ذمہ دارنی سے بہت پیار کرتے ہیں۔ میں نے تو جی کتنوں ہی کو روتے دیکھا۔ دکھ کی تو گل ہی ہے، رحیم داد نے احمد کی تائید کی۔ پنڈ والوں کو ایسا ذمہ دار نہیں ملے گا۔ توبہ کرو جی، وہ ذمہ دار ہی کب تھا؟ وہ اور ذمہ دارنی تو سب سے اس طرح گھل مل کر رہتے تھے جیسے اس کے اپنے شریکے اور گھر والے ہوں۔ احمد آہستہ آہستہ بولتا رہا، بڑے زمیندار تو جی ویاہ ہو یا موت ہر مزارے سے بھیڑ بکری، بھاڑو یا مچھندر لیتے ہیں، بیماری ہو یا مہمان آئے جتنے ککڑ چاہے منگوا لیتے ہیں۔
मज़ारे की दूध देने वाली मझ हो या ढग्गी, जब तक जी चाहे अपने पास रखते हैं। गाह के वक़्त एक जोड़ा डंगर और जितने बंदे चाहते हों बुला लेते हैं। माड़ी या हवेली की लपाई, कनक की पिसाई सब मुफ्त कराते हैं। ऐसी ही जाने कितनी तरह की मज़ारों से बिगाड़ लेते हैं। मवेशी और चोखर तो उठवाते ही हैं, नौजवान खरालियों और कुड़ियों तक को उठवा लेते हैं। वापस करने की तकड़ी रकम मांगते हैं या बेच देते हैं। क्या क्या बताऊं जी, बड़े ज़मींदार कितना जुल्म करते हैं। पर अपना ज़मींदार तो नेक बंदा है, उसने कभी ऐसा नहीं किया, जभी तो सब उसके लिए रो रहे हैं। इसके जाने के बाद तू क्या करेगा? मैं तो जी उसके साथ ही जाऊंगा, अहमद ने जवाब दिया। अगर वो तुझे अपने साथ ना ले गया तो क्या करेगा? तब तो जी मैं ये पिंड ही छोड़ दूंगा। उसके जाने के बाद मैं यहाँ नहीं रह सकता। पिंड के जाने कितने लोग सोच रहे हैं, ज़मींदार और ज़मींदारनी के जाते ही किसी और पिंड को चले जाएंगे। जाने नया ज़मींदार कौन हो, कैसा हो, और जी कोई भी हो, होगा तो बड़ा ज़मींदार, और ऐसे सब ज़मींदार एक ही से होते हैं। उसकी आवाज़ भर्रा गई, आंखों में आंसू उमड़ आए। ये तो जी बहुत बुरा हुआ, बहुत ही बुरा हुआ। रहीमदाद कुछ न बोला। अहमद सामने फर्श पर खामोश बैठा बार बार आंसू पोंछता रहा। रहीमदाद नाश्ते से फारिग हुआ तो वो बर्तन उठाकर बाहर चला गया। पहर दिन गुजर गया। गर्मी बढ़ती जा रही थी। लू के झक्कड़ चलने लगे थे। मेहमान खाने पर सन्नाटा छाया हुआ था। फिज़ा बोझल और गुबार आलूद थी। रहीमदाद बिस्तर पर लेट गया। उसकी आंख लग गई। दोपहर को कदमों की आहट से रहीमदाद की आंख खुल गई। उसने देखा अल्लाह वसाया कमरे में दाखिल हो रहा है। उसके साथ जमीला भी थी। रहीमदाद उठकर बैठ गया। अल्लाह वसाया और जमीला कुर्सियों पर बैठ गए। रहीमदाद ने आंखें मलते हुए कहा, बाहर ज़बरदस्त गर्मी है। हाँ जी, आज गर्मी कुछ ज़्यादा ही है, अल्लाह वसाया बोला। सवेरे से लू चलनी शुरू हो गई। रहीमदाद ने हिचकिचाते हुए उसे अपने इरादे से आगाह किया। मेरा तो आज शाम से पहले यहाँ से जाने का इरादा है। सोचा था रोटी खाकर तेरे पास आऊँगा, तुम दोनों से मिलकर चला जाऊँगा। जमीला चुप बैठी रही। अल्लाह वसाया ने कहा, चला जाना, ऐसी क्या छेती है, 2-4 रोज़ ठहर जा। हमने भी यहाँ कब तक रहना है, हवेली तो खाली ही करनी है। आगे के लिए तूने क्या सोचा? अभी तो कुछ नहीं सोचा, अल्लाह वसाया ने सादगी से जवाब दिया। सोचना क्या है? जमीला ने कुर्सी पर पहलू बदला और अल्लाह वसाया की जानिब मुड़कर देखा। तेरे पास 15 कल्ला ज़मीन तो रहेगी, मज़ारा बनकर तो हम इस पिंड में रह ही सकते हैं। लो जी, इसकी सुनो। अल्लाह वसाया ने मुस्कुराने की कोशिश की। जिस पिंड में 8 साल तक ज़मींदारी की, अब तू उसी में मुझे मज़ारे बनाकर ठहराना चाहती है? ज़रा सोच तो, ये कैसे हो सकता है? नहीं जी, ये नहीं हो सकता। रहीमदाद ने भी अल्लाह वसाया की तायीद की। ज़मींदार अपने ही पिंड में मज़ारा बनकर नहीं रह सकता, ऐसा कभी नहीं हुआ। इज़्ज़त और आबरू भी आखिर कोई चीज़ होती है। छोड़ चौधरी, क्या रखा है इन बातों में? जमीला ठीके लहजे में बोली, सब कुछ हो सकता है, और जी सबसे बड़ी गल ये है, मैंने अपना स्कूल नहीं छोड़ना। अल्लाह वसाया, तू ज़मींदारी भूल जा, अपने तई मज़ारा समझने की कोशिश कर। वैसे भी ज़मींदार बनकर तू कब ज़मींदार रहा? न वो तेरी टौर थी, न बड़े ज़मींदारों वाली आन बान थी। मुझे तेरी यही सादगी चंगी लगती थी। चल, तेरी गल मैंने मान ली, मैं तो मज़ारा बन जाऊंगा। पहले भी मज़ारा ही था, मेरा प्यो भी मज़ारा था। ज़मींदार तो मुझे तूने बनाया। अल्लाह वसाया खुलकर मुस्कुराया। पर तू मज़ारे की घरवाली बन सकेगी? बिल्कुल बन सकती हूँ। जमीला ने जोश से सीने पर हाथ मारा। आजमा के देख ले। वो और ज़्यादा जोश में आ गई। कुर्ते की दोनों आस्तीनें चढ़ा लीं। उसके गोरे गोरे हाथ दूर तक उरियां हो गए। तूने मुझे समझा क्या है? सवेरे सवेरे उठकर मवेशियों के लिए पट्टा धत्ता करूँगी, चाटी में मधानी डालकर दूध पिलाऊंगी। तू खेतों पर जाएगा और मैं बच्चों को लेकर स्कूल चली जाऊंगी।
दोपहर को रोटी पकाऊंगी और सर पर चंगीरी में रखकर तेरे लिए भत्ता लेकर खेतों पर जाऊंगी। तेरे कपड़े धोऊंगी, चरखे पर सूत काटूंगी, चक्की में दाना पीसूंगी। मैं क्या नहीं कर सकती? चौधरी सुन रहा है इसकी बातें? अल्लाह वसाया ने रहीमदाद को मुखातिब किया, फिर मुड़कर जमीला की जानिब देखा। तुझसे ये सब कुछ हो सकेगा? जमीला, ऐसा करना तेरे बस में नहीं। तेरा ये सारा रंग रूप मिट जाएगा। आईना देखेगी तो खुद को पहचान भी ना सकेगी। कहेगी, हाय रब्बा, मैं तो बर्बाद हो गई। ये क्या हो गया? तूने ये भी सोचा? अल्लाह वसाया, रूप रंग का क्या है? ये तो धूप छाँव है। आज नहीं तो कल इसे मिटना है। वो संजीदगी से अपनी बात पर अड़ी रही। मैंने थोड़ा जीवन गुजार कर ही बहुत कुछ देख लिया है। कभी अपने को उस पार्वती के रूप में देखा जो लाहौर में पढ़ती थी, एक से एक उम्दा कपड़े पहनती थी, कॉलेज के ड्रामों में स्वांग भरकर एक्टिंग करती थी, हंसती थी, हंसाती थी, सखियों के साथ नाचती गाती थी, पिकनिक मनाती थी, शाम को रावी पर कश्ती चलाती थी, कार में सवारी करती थी, शानदार कोठी में रहती थी। उसका लहजा धीमा पड़ गया। मैंने उस पार्वती को भी देखा जिसे सितंबर 1947 की रात बसीरपुर स्टेशन से बलवाई उठा ले गए। फिर वो पार्वती न रही, भूखे कुत्तों के लिए हड्डी बन गई। कभी 300 में बिकी, कभी 500 में। उसका चेहरा मुरझा गया, लहजा तल्ख हो गया। तू मुझे वलिया के घर से निकाल कर ना लाता तो आज मैं हीरा मंडी की किसी कंजरी के कोठे पर अपना रूप रंग और जवानी बेच रही होती। उसने ठंडी सांस भरी। तुझे पता ही है मैं पार्वती से कैसे जमीला बनी और ज़मींदारनी कहलाने लगी। अब ज़मींदारी के साथ ज़मींदारनी भी न रही। जिस तरह पार्वती मर गई वैसे ही ज़मींदारनी भी मर गई। अब मैं अल्लाह वसाया मज़ारे की घरवाली बन जाऊंगी। बोल, मैं मज़ारे की घरवाली क्यों नहीं बन सकती? ये क्यों नहीं कहता तू ज़मींदारी की शान में मज़ारा बनना नहीं चाहता? चल, तू ही ठीक कह रही है, मैंने तेरी बात मान ली। अल्लाह वसाया ने जमीला के जोश व खरोश के सामने हथियार डाल दिए। पर ये तो सोच, अगर नए ज़मींदार ने मुझे बेदखल कर दिया, ऐसे ही जैसे बंसीलाल ने मेरे प्यो को और मुझे बेदखल कर दिया था, तब क्या बनेगा? बिल्कुल ऐसा हो सकता है। रहीमदाद ने अपनी राय का इजहार किया। कोई ज़मींदार ये नहीं चाहेगा कि ऐसे बंदे को अपना मज़ारा बना कर रखे जो उसी पिंड का 8 साल तक ज़मींदार रह चुका हो। मज़ारों पर अपना रोब जमाने के लिए वो सबसे पहले अल्लाह वसाया को बेदखल करेगा। ज़मींदारी जो चलानी हुई। चौधरी, तू ये कहना चाहता है हम ये पिंड छोड़ दें? जमीला ने दिल गिरफ्ता होकर कहा। पर मेरे स्कूल का क्या बनेगा? स्कूल को तो अब भूल ही जा। अल्लाह वसाया बोला, कोई भी बड़ा ज़मींदार अपनी ज़मींदारी में स्कूल शकूल नहीं देख सकता। सरकार ने कितने ही ज़मींदारों के पिंड में स्कूल खोलने चाहे, पर उन्होंने न सिर्फ ज़बरदस्त मुखालफत की बल्कि तकड़ी रिश्वत देकर रुकवा दिया। अल्लाह वसाया बिल्कुल ठीक कह रहा है। रहीमदाद ने तायीद की। मैं तुझे एक वारदात का हाल सुनाता हूँ। मुल्तान की तहसील मेलसी में 2 बड़े ज़मींदारों में ज़बरदस्त झगड़ा चल रहा था। दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे थे। उनमें से एक मेरा जानने वाला था। उससे डिप्टी कमिश्नर ने स्कूल खोलने के लिए चंदा मांगा। चंदा तो उसने दुगना दे दिया, पर साथ ही ये शर्त भी रखी, स्कूल उसके पिंड की बजाय मुखालिफ ज़मींदार के पिंड में खोल दिया जाए। डिप्टी कमिश्नर ने उसकी शर्त मान ली और हुक्म जारी कर दिया। बाद में सुना ज़मींदार गाला निकालता था, कहता था मेरे साथ धोखा किया गया। हाँ जी, ऐसा ही होता है। अल्लाह वसाया ने रहीमदाद से इत्तेफाक राय किया, ये पिंड छोड़ना ही होगा, अब तो कुछ और ही सोचना होगा। जमीला खामोश रही। उसके चेहरे से अफसुर्दगी टपक रही थी। अब इस पिंड में तुम दोनों का रहना किसी तरह ठीक नहीं, कोई और ही रास्ता देखना होगा, रहीमदाद ने दबी ज़बान से कहा। अल्लाह वसाया बेजारी से बोला, कुछ समझ नहीं आती। मैंने तो मुल्तान में केस हारने के बाद ही सोचना शुरू कर दिया था। चिंता ना कर, तू मज़ारा बनना नहीं चाहता तो ना बन। जमीला ने उससे उलझने की कोशिश नहीं की। अल्लाह वसाया उसकी बात काट कर गोया हुआ। मैं मज़ारा बनने को तैयार हूँ, पर इस पिंड में नहीं, किसी और ज़िम्मेदारी में मज़ारा बनकर रह सकता हूँ।
یہ بات دل سے نکال دے۔ رحیم داد نے مسکرا کر کہا، اللہ وسایا، اب تو مزارہ نہیں بن سکتا، کوئی زمیندار تجھے مزارہ بنائے گا بھی نہیں۔ تو اسے جتنا آسان سمجھتا ہے ایسا ہے نہیں، اب تینوں کچھ اور سوچنا ہوگا۔ یہی میں کہہ رہی تھی، مگر اس نے مجھے یہ بات کہنے ہی نہیں دی۔ کیا کہنا چاہتی ہے؟ اللہ وسایا بولا، اگر اس پنڈ میں نہیں رہنا تو ایسا کرتے ہیں، لاہور چلتے ہیں۔ وہاں جا کر کیا کریں گے؟ اللہ وسایا نے حیرت سے پوچھا۔ میں وہاں کسی اسکول میں پڑھانے پر لگ جاؤں گی، مجھے کسی نہ کسی اسکول میں نوکری ضرور مل جائے گی۔ یہ کہنا چاہتی ہے تو نوکری کرے گی اور میں ہڈ حرام بن کر تیری کمائی کھاؤں؟ اللہ وسایا نے منہ بگاڑا، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ رحیم داد سے مخاطب ہوا، چودھری اس کی گل سن رہا ہے؟ اتنا برا کیوں مناتا ہے؟ جمیلہ نے روٹھے ہوئے اللہ وسایا کو منانے کی کوشش کی۔ میں نے اپنی طرف سے ایک اپائے بتایا تھا، تو اس کے لیے تیار نہیں تو کچھ اور وچار کرتے ہیں۔ رحیم داد نے کہا، ہاں کچھ اور ہی سوچنا پڑے گا۔ اللہ وسایا کھڑا ہو گیا، چودھری تو ابھی نہ جا، چند روز بعد چلا جانا، ویسے اس پنڈ سے تو اب جانا ہی ہے۔ رحیم داد خاموش رہا۔ اللہ وسایا کھڑا ہوا تو جمیلہ بھی کھڑی ہو گئی۔ دونوں کمرے سے چلے گئے۔ رحیم داد نے کوٹلہ ہرکشن چھوڑنے کا ارادہ فی الحال ترک کر دیا۔ وہ اللہ وسایا اور جمیلہ کی دل آزاری نہیں چاہتا تھا، ویسے بھی اسے جانے کی کوئی جلدی نہیں تھی۔ اس نے دروازہ بند کر کے کنڈی لگائی، کلیم کے کاغذات کا بستہ نکال کے کھولا۔ چودھری نور الہی کے دستخط بغور دیکھے، سادہ کاغذ پر جعلی دستخط بنائے، دونوں کو برابر رکھا، ان پر تنقیدی نظر ڈالی۔ دستخط بالکل ہو بہو تھے، کسی نقطے، شوشے، یہاں تک کہ اعراب میں بھی سر منہ فرق نہ تھا۔ رحیم داد کی آنکھیں چمک اٹھیں، مہینوں کی مسلسل مشق کا نتیجہ آج اس کے سامنے تھا۔ وہ دیر تک دستخط دیکھتا اور خوش ہوتا رہا۔ رحیم داد نے کاغذات الٹ پلٹ کے دیکھے، جو کاغذ اردو میں تھے وہ اس نے پڑھ لیے، انگریزی میں لکھی ہوئی درخواستیں اور ان پر متعلقہ محکموں کے افسران کے احکام پڑھنے سے وہ قاصر تھا، ان کا مفہوم وہ مطلق نہ سمجھ سکا۔ ویسے بھی متروکہ جائیداد اور اس کے الاٹمنٹ کے بارے میں اس کی معلومات نہایت محدود تھی، تجربہ بھی نہیں تھا، وہ مہاجر نہیں تھا، لہٰذا اس نے کبھی یہ باتیں جاننے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ نور الہی نے مرنے سے پہلے اپنے کلیم کے متعلق جو کچھ بتایا تھا وہی اس کی کل معلومات تھیں، اور انہی کی بنیاد پر وہ اتنا ضرور جانتا تھا کہ کلیم منظور شدہ ہے اور اس کے عوض وہ زرعی اراضی اور املاک کا الاٹمنٹ حاصل کر سکتا ہے۔ کاغذات دیکھتے دیکھتے اس کے ذہن میں یکایک خیال آیا کہ جمیلہ کی زمینداری اور حویلی مقدمہ ہارنے کے بعد متروکہ جائیداد قرار دی جا چکی ہے۔ چودھری نور الہی کے کلیم کی بنیاد پر وہ یہی زمین الاٹ کرا سکتا ہے۔ اس طرح وہ اللہ وسایا اور جمیلہ کو پریشانی اور اضطراب سے بچا سکتا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسے کوٹلہ ہرکشن چھوڑ کر کہیں جانے کا خطرہ مول نہیں لینا پڑے گا۔ کوٹلہ ہرکشن اس کے لیے محفوظ ٹھکانہ تھا، یہاں وہ کئی ماہ سے مقیم تھا، اس ماحول سے وہ پوری طرح مانوس ہو چکا تھا۔ اللہ وسایا اور جمیلہ اس پر مہربان تھے اور اس کے آرام کا ہر طرح خیال رکھتے تھے، اس کی دلجوئی کرتے تھے، مہمان کے بجائے اسے اپنے ہی کنبے کا فرد تصور کرتے تھے۔ اسے اللہ وسایا اور جمیلہ کا احسان چکانے کا نہایت عمدہ موقع ملا تھا۔ اس میں اس کا اپنا فائدہ بھی تھا، وہ راتوں رات مہمان سے مالک و مختار بن جاتا، زمیندار بن جاتا۔ وہ اس خیال کو عملی جامہ پہنانے کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنے لگا، مگر اس کے ساتھ اندیشوں نے بھی سر ابھارا، اور ان کی نوعیت یہ تھی کہ پنجاب کے کسی دور دراز علاقے میں اگر وہ الاٹمنٹ حاصل کرتا تو خطرہ بہت کم تھا، سندھ میں بہت ہی کم تھا، ضلع منتگمری میں خطرہ زیادہ اور بہت زیادہ تھا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ اس ضلع میں اراضی اور املاک الاٹ کرانے کے لیے چودھری نور الہی مرحوم طویل عرصے تک کوشش کرتا رہا تھا، دفتروں کے چکر کاٹتا رہا تھا، افسروں اور ماتحت عملے سے ملتا رہا تھا، ان میں اس کے جاننے والے بھی ہو سکتے تھے۔ کوٹلہ ہرکشن کی حویلی اور اراضی کے الاٹمنٹ کو جب اس نے اس پہلو سے دیکھا تو گھبرا گیا، خوف زدہ ہو گیا۔ جعلی دستخط سے حاصل کیا ہوا الاٹمنٹ اگر کسی وقت پکڑ لیا جاتا تو اس میں صرف جیل جانے کا خطرہ نہیں تھا، بلکہ اس کے گلے میں پھانسی کا پھندا ہوتا۔
وہ चौधरी नूर इलाही का कातिल था और एक बार जब राज अफशा हो जाता तो सारे दूसरे राज प्याज के छिलकों की तरह उतरते चले जाते। वो हकीम चिश्ती का कातिल था, सैफुल्ला का कातिल था और जेल का मफरूर कैदी भी था। रहीमदाद लरस कर रह गया। उसने क्लेम के कागजात कपड़े में लपेट कर गिरा लगाई और हिफाजत से तकिए के नीचे रख दिए। शाम को उसने अल्लाह वसाया और जमीला के साथ खाना खाया। दोनों शशोपंज में मुब्तला थे और आइंदा के बारे में कोई फैसला नहीं कर सके थे। उनके चेहरे मुरझाए हुए थे और आंखें वीरान वीरान नजर आती थीं। न अल्लाह वसाया ने उसके क्लेम के बारे में तज़किरा किया, ना ही रहीमदाद ने ऐसी कोई बात की। वो दोपहर ही को तय कर चुका था कि न सिर्फ कोटला हरकिशन की मतरूका इमलाक बल्कि ज़िला मोंटगोमरी में कहीं भी अलॉटमेंट हासिल करने की मुतलिक कोशिश नहीं करेगा। वो कोई ख़तरा मोल लेने के लिए आमादा नहीं था। सुबह जमीला मेहमान खाने में आई। वो उस वक्त तन्हा थी। रहीमदाद नाश्ता कर रहा था। वो उसके करीब ही कुर्सी पर बैठ गई। रहीमदाद ने पूछा, तूने और अल्लाह वसाया ने आगे के लिए क्या सोचा? मैं तेरे पास इसी बारे में बात करने आई हूँ, जमीला ने जवाब दिया। क्या बात करनी है? क्या तूने कुछ सोच लिया? हाँ, एक ही गल समझ आती है। मैं बराबर इसी पर सोच विचार कर रही हूँ और तो कुछ मुझे नज़र नहीं आता। अल्लाह वसाया को नहीं बताया? उसे मैंने बताया तो था, तेरे सामने ही तो बात की थी, पर वो कहाँ राज़ी हुआ, एकदम नाराज़ हो गया। वही लाहौर जाने की गल? हाँ, जमीला ने आहिस्ता से गर्दन हिलाई। तो खुद ही सोच, हम और कहाँ जा सकते हैं? लाहौर में मुझे आसानी से किसी स्कूल में पढ़ाने की नौकरी मिल सकती है, पर यह बात तो वो हरगिज़ नहीं मानेगा कि तू कमाए और वो बैठ कर खाए। बात इस प्रकार नहीं है, जाते ही तो नौकरी नहीं मिल जाएगी, पर लाहौर बड़ा शहर है, वहाँ मुझे नौकरी मिलने में ज़्यादा मुश्किल नहीं पड़ेगी। जब तक नौकरी नहीं मिलेगी तब तक गुजारे के लिए अपने पास कुछ न कुछ तो है। जेवर किस दिन के लिए हैं, उन्हें बेचकर भी काम चलाया जा सकता है। अल्लाह वसाया तो उस रोज़ साफ इनकार कर चुका है। तू उसे समझाएगा तो वो मान जाएगा। मैं इसीलिए तेरे पास आई हूँ। क्या तू समझती है वो मेरी बात मान लेगा? मुझे पूरा विश्वास है, जमीला ने जोर देते हुए कहा। वो तेरी बात नहीं टालेगा। कह के तो देख, इसमें बुराई क्या है? तू कहती है तो मैं उसे ज़रूर कहूँगा, उसे राज़ी करने की पूरी कोशिश करूँगा। रहीमदाद ने जमीला को यकीन दिलाया। चौधरी, तू भी हमारे साथ लाहौर चलना, वो खुश होकर बोली। मगर रहीमदाद रजामंद नहीं हुआ। वो लाहौर जाना नहीं चाहता था, वहाँ ख़तरा ही ख़तरा था। मोंटगोमरी से नज़दीक होने के बायस कोई न कोई ऐसा जान पहचान का वहाँ किसी भी वक्त पहुँच सकता था जो उसे शनाख्त कर लेता। हालांकि वो अपना हुलिया बड़ी हद तक तब्दील कर चुका था, मगर किसी ऐसे ख़तरे से दो चार होने के लिए तैयार ना था जो उसे फांसी घाट तक ले जाता। उसने साफ इनकार कर दिया। नहीं, मैंने लाहौर नहीं जाना। मैं अपने घरवाली और बच्चों को तलाश करने रहीम यार खान जाऊँगा। वहाँ भी बहुत महाजिर हैं, किसी से घरवाली और बच्चों का अता पता मिल सकता है। वैसे तू और अल्लाह वसाया पहले ही परेशान हैं, अब मैं तुम दोनों के लिए और बोझ बनना नहीं चाहता। रहीमदाद लम्हे भर खामोश रहा। मेरी फिक्र ना कर, अपने और अल्लाह वसाया के बारे में सोच।